बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। जैसा हमने कहा था वो सही निकला। मैंने आपको बहुत पहले कह दिया कि 24 नवंबर की जो कॉल है ना, ये किसी और की नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहैसियत जमात बहुत बड़ा चैलेंज है। और ये उन्होंने डू और डाई वाली कॉल के साथ इसको खुद इस हद तक नत्थी कर दिया और इस कॉल के खुद इतने बड़े कैदी बन गए कि जिसपे सिर्फ और सिर्फ बेहतरीन नतायज, यानी पब्लिक की एक ज़बरदस्त गैदरिंग जिसमें कम अज़ कम आप 3 से 5 लाख अफराद हों, तो ये जब तक नहीं होंगे ना, तो ये चैलेंज फुलफिल नहीं होगा। तो पाकिस्तान तरीके से आप किसी को दिखाने के लिए नहीं, वैसे तो अपनी जमात के सर्वाइवल का मसला है और ये बहुत बड़ा चैलेंज है। और ये वो चैलेंज है जो इमरान खान साहब ने खुद अपने आप को दिया है, अपनी सियासी जमात को दिया है, अपने कारकुनों को दिया है, अपने वोटरों सपोर्टरों को दिया है। ये वो वाला चैलेंज है। दूसरा, ये इस लिहाज से भी 24 नंबर वाली कॉल बहुत अहम है कि जो जितने डबल एजेंट हैं, जो डबल एजेंट के तौर पर काम कर रहे हैं या असासे के तौर पर काम कर रहे हैं किसी इदारे के, तो या जिनसे मतलब कहा था कि वो कॉम्प्रोमाइज हैं, उनके मुतालिक भी ना एक बहुत बड़ा फिल्टर लगा दिया गया है 24 नवंबर को कि पहले तो ये दाएं बाएं कहीं ना कहीं से कुछ करके चीज़ों को थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करवा देते थे, चीज़ें लीक हो जाती हैं। लेकिन बड़ी दिलचस्प बात रात को हुई है जी। एक दो नहीं, 13 मिनट की एक ऑडियो लीक करके बताई गई है और पीटीआई को यह धचका दिया गया है कि भाई आप लोगों के बीच में हमारे बंदे मौजूद हैं, तो किसी गलतफहमी में ना रहना। हमें हमारे पास आपकी वो तमाम इंफॉर्मेशन मौजूद है जो आप प्लानिंग कर रहे हैं। जाहिर बात है वो लोग परेशान तो है ना सर, जो मैंने बताया कि डबल गेम कर रहे थे। तो रात को बुशरा बीवी की वो ऑडियो लीक करके बताया गया है कि आप लोगों को हम कामयाब नहीं होने देंगे, हमारे पास आपकी सारी इंफॉर्मेशन है। बुशरा बीवी तकरीबन 12 मिनट की ये ऑडियो लीक हुई और किसी ने मोबाइल से या रिकॉर्डिंग डिवाइस से इसको रिकॉर्ड किया। और ये भी पता है कि उस दिन मोबाइल अंदर लाने की इजाज़त नहीं थी किसी को, लेकिन अगर थी भी किसको उसके पास ही, तो बहरहाल ये बजाते खुद एक बहुत बड़ा सवाल है। और रिकॉर्ड करके इस ऑडियो को लीक किया गया। मैंने आपको बताया था कि ये पर्दे की एक तरफ थी जहां माइक लगा हुआ था, जहां ये सारे लोग बैठे हुए थे, पार्टी के जो रहनुमा बैठे हुए थे, वहां स्पीकर मौजूद था। तो ये ऑडियो लीक करके बताया गया कि आप लोगों में हमारे लोग मौजूद हैं और मतलब एक पैनिक करना है, 5 दिन रह गए हैं आज से, और ताकि बता दे कि यही बात है कितने बंदे लाने, किसने बंदे नहीं लाने। वो कह रही हैं आलमी मीडिया पर ज़्यादा फोकस कीजिएगा क्योंकि लोकल मीडिया ने तो आपको दिखाना ही नहीं, वो तो इमरान खान का नाम जलसा वगैरह इन तमाम चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा फिल्टर है, इजाज़त नहीं है। इंटरनेट बंद हो तो एक से दूसरी जगह पर मोटरसाइकिल के कोई बंदा साथ रखे तो, और बार बार कहती खान साहब ने कहा है, खान ने कहा है, खान ने कहा है, खान ने कहा, यानी वो चीज़ें पैगाम पहुंचा रही थी। तो असल मसला ये इस ऑडियो का नहीं है, इस गुफ्तगू का नहीं है, तो हम आपको 3 दिन पहले बता चुके हैं। असल मसला ऑडियो लीक का है। ये ऑडियो लीक का मतलब यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हिकमत अमली है ना, वो कहीं ना कहीं से लीक हो रही है और वो ताकतवरों के पास पहुंचने का एहतमाल भी है। इसके अलावा भी दूसरी प्लानिंग, वो ताकतवरों के पास पहुंचने का एहतमाल भी है। तो ये एक सोचने की बात है। दूसरा, नजम सेठी साहब का बयान कि इस हुकूमत को डिफेंड करना अब तकरीबन नामुमकिन हो गया है, ये हुकूमत जोकरों की हुकूमत है। और उसमें फिर सुहेल वड़ाई साहब का ये कहना कि मुक़्तदरा ये समझती है कि यह हुकूमत किसी भी किस्म का बयानिया बनाने में नाकाम रही है, तो इसलिए बैगेज है, तो इससे बेहतर है कि कौमी हुकूमत कायम की जाए। तो कौमी हुकूमत कायम होने का बड़ा कवी इम्कान है, ये कल सुहेल वड़ाई साहब ने कहा। उसके बाद आपको पता है कि इस्टेब्लिशमेंट के, बल्कि इस्टेब्लिशमेंट की भी कोई इस्टेब्लिशमेंट होती है ना, उसके कोर नुमाइंदे हैं फैसल वाडा साहब, जो अपने आप को कहते हैं, अपनी गुफ्तगू से एक एक अंदाज से वो कहते। कल तो यहाँ तक उन्होंने कह दिया कि जो कल जो 9 मई के मुकदमान में पिंडी के अंदर जो जमानतें हुई हैं जिसमें फैसल वाडा भी शामिल थे, उन्होंने कहा मुझे रिहा करना था, इसलिए इमरान खान की भी जमानत हुई है। 9 मई के मुकदमे वार थे ना, ये थे शेख रशीद थे और दीगर एक दो और अफराद थे। उन्होंने कहा मुझे रिहा करना मकसद था। यानी इतना बबांगे दोहल बंदा कहता है कि इस्टेब्लिशमेंट और ताकतवर मेरे साथ इतने हैं कि मेरी वजह से, क्योंकि मुझे उस केस से निकालना था, इसलिए उस केस के मुकदमेवार इमरान खान साहब भी थे, तो इसलिए उनको भी आज़ाद होने पड़ा। तो फैसल वाडा साहब तो से कल बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू हुई आमिर मीर साहब की,
تو حامد میر صاحب نے ان کہا آپ حکومت کے اتحادی ہیں نا، کیونکہ ظاہر بات ہے فیصل واڈر صاحب کو حکومت نے ہی ووٹ دیا تھا تو وہ سینیٹر بنے نا، اور پھر فیصل واڈر صاحب نے 26ویں آئینی ترمیم میں جو کردار ادا کیا، لیٹو گے لٹا دیں گے، بیٹھو گے بٹھا دیں گے، ڈگی کھولی نہیں ڈگی کھول دیں گے، کچھ بھی کر لو یہ کر لو، یہ ساری باتیں فیصل واڈر صاحب ہی کہتے تھے نا، تو پھر انہوں نے سینٹ میں ووٹ بھی دیا، بس جلد سے جلد یہ کام کرائے، تو زور بھی سارا وہی دے رہے تھے، تو اس کے باوجود اب فیصل واڈر صاحب نے پورا پلو جھاڑا جی، فیصل واڈر صاحب نے کہا کہ حامد میر صاحب آپ مجھے اس حکومت کا اتحادی کہہ کے آپ مجھ پہ طنز کر رہے ہیں کہ اس بات پہ میں اپنے بال نوچوں، میرا پر اتنا برا وقت نہیں آیا یا میرے گناہوں کی اتنی بڑی سزا اللہ نہیں دے سکتا، تو آپ سمجھ جائیں کہ معاملات کس حد تک نازک ہو چکے ہیں اس حکومت کے۔ فیصل واڈر صاحب کہتے ہیں کہ چین ہماری ایک خاتون وزیر کے بیان سے ناراض ہے، کسی سے نہیں، ایک خاتون وزیر کے بیان سے ناراض ہے، اور اس حامد میر صاحب نے کہا اور اس خاتون کا تعلق وفاق سے نہیں پنجاب سے ہے، اور میں اس کا نام نہیں لیتا، تو فیصل واڈر صاحب نے کہا نہیں وہ وزیر نہیں ہے، یعنی وزیر سے اوپر کی چیز ہے، یہ انہوں نے کہا صرف وزیر نہیں ہے، یہ بھی انہوں نے کلیئر کیا، اب صرف وزیر نہیں سے مراد کیا ہے، یا تو پھر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحب ہے، یا صرف وزیر ہیں تو وہ سینئر وزیر ہیں مریم اورنگزیب صاحب ہیں، تو مریم نواز صاحبہ بھی ہو سکتی ہے کیونکہ عام طور پر بغیر سوچے سمجھے اور بغیر مشورے کے وہ بات بھی کر دیتی ہیں، اور کوئی بیان دے دیا، وہ بیان تھا کیا نہیں تھا، کہاں بولا گیا، کس مقام پہ بولا گیا، یہ تو کلیئر نہیں ہو۔ ہاں یہ لوگ عمران خان صاحب الزام لگاتے تھے کہ انہوں نے چین کے ساتھ کوئی تعلقات سی پیک پہ خراب کیے، یہ ہوا وہ ہوا، اب یہ خود ذمہ دار ہے چین کو ناراض کرنے کے حوالے سے، تو یہاں تک یہ تو خبر آئی ایک طرف۔ دوسرا ایپیکس نیشنل ایکشن پلان کے تحت ایپیکس کمیٹی کا اجلاس تھا، یہ کل ہونا تھا نا، اور اس کو باقاعدہ کل اس کے زمینیں بھی چھپ گئے تھے اخباروں کے اندر، انصار عباسی صاحب تک نے بھی خبر دے دی تھی، پھر آپ کو پتہ کل وزیر اعظم صاحب کی طبیعت ناساز ہوگی تو انہوں نے کہا یہ اجلاس نہیں بلاتے، اور اس اجلاس سے متعلق انصار عباسی صاحب نے ایک اسٹوری کل چھاپی تھی کہ علی امین گنڈا پور جو وزیر اعلیٰ کے پی کے ہیں وہ آرمی چیف سے اس میں ملاقات کریں گے، وہ نئے ڈی جی آئی ایس آئی سے اس میں ملاقات کریں گے، وہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان اور دیگر متعلق سے معاملات سے متعلق وہ سامنے لے کے آئیں گے، معاملات کی حساسیت سے متعلق ان کو آگاہ کریں گے۔ اب یہ اجلاس آج ہو رہا ہے اور عین ممکن ہے اس میں ڈیفینیٹلی 24 نومبر جو ملک کے درپیش چیلنجز ہیں نا، تو ایسی 400 کنٹینر نہیں منگوا لیے، جی ہاں کروڑوں روپے لگنا اس پہ، 400 کنٹینرز بلا لیے، پورا اس کو کنٹینرستان کا قبرستان بنانا ہے اسلام آباد کو، تو اس میں 24 نومبر ڈیفینیٹلی ڈسکس ہوگا، عمران خان صاحب سے متعلق کوئی نہ کوئی خبر ضرور نکلے گی، اس 24 نومبر کی کال سے متعلق کوئی نہ کوئی خبر ضرور نکلے گی، یا تو علی امین گنڈا پور صاحب بات کریں گے، وہ بات ضرور کریں گے سر، اور رات کو پتہ چلا کہ بنو سے بھی 7 پولیس اہلکار کہ واحد صبح جہاں سے پولیس اہلکار اغوا ہو جاتے ہیں، 7 پولیس اہلکار اغوا ہوئے ہیں، تو خبر نکلے گی سر، اور علی امین گنڈا پور صاحب ضرور بات کریں گے، یا ہم اجلاس ایپیکس کمیٹی کا آج ہے، ٹائمنگ بڑی میٹر کرتی ہے۔ دوسرا جاوید صاحب نے ایک نہیں 2 خبریں دی ہیں، میں ذرا اس کا بھی تھوڑا احاطہ کر لوں۔ ایک تو وہ کہتے ہیں کہ فیصل حمید صاحب کا کورٹ مارشل ہو گیا اور فیصلہ لکھا جا چکا ہے، اور وہ فیصلہ کسی بھی وقت آ سکتا ہے، اور نصرت جاوید صاحب کہتے ہیں کہ فیض حمید صاحب کا کورٹ مارشل عمران خان صاحب کے ملٹری کورٹ کے ساتھ نتھی کیا جا سکتا ہے، یعنی ان کا کورٹ مارشل عمران خان صاحب کا ملٹری کورٹ پہ جانا، یہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ متصل ہو سکتے ہیں، اور کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں فیصلہ لکھا جا چکا ہے، اور یہ بات پہلی بار کسی نے کی ہے کہ فیصلہ لکھا جا چکا ہے، یہ میں آپ کو بتاؤں، کورٹ مارشل وغیرہ والی باتیں تو پرانی ہوگی، سب نے بہت بات کر دی۔ تو دوسری خبر وہ یہ دیتے ہیں کہ میرے پاس، نصرت جاوید صاحب کہتے ہیں خبر دیتے ہوئے کہ میرے پاس ذمہ دار ذرائع سے خبر آئی ہے کہ عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو ناراض نہ کیا جائے، کہ جو بھی جنرل سیکرٹری شیخ وقاص اکرم صاحب نے جو بات کی تھی نا، جو بیان دیا تھا ان کے خلاف، وہ عمران خان صاحب کو پسند نہیں آیا۔ شیخ وقاص اکرم نے یہی کہا تھا نا، ہمیں تو سمجھ رہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہمارے ساتھ ہے، لیکن 26ویں آئینی ترمیم میں انہوں نے ووٹ دے دیا، اگر وہ پہلے بتا دیتے تو ہمارا اتنا ٹائم ضائع نہ ہوتا۔ وہ 8 جماعتوں کی پارٹی ہے، ہم 8 نشستوں کی پارٹی، ہم 92 نشستوں کی پارٹی، اس طرح کی بات کی۔ تو نصرت جاوید صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو یہ بیان پسند نہیں آیا، اور عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو ناراض نہ کیا جائے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ فرض کریں کہ چند دن بعد مولانا فضل الرحمان سے علیمہ خان، عمران خان صاحب کی بہن، وہ ملنے کی درخواست کریں تو مولانا فضل الرحمان انکار تو نہیں کر سکتے نا، تو پھر کیا ہوگا؟ مطلب وہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ دوبارہ سے اتنی رنجشیں اور کڑواہٹ بیچ میں نہ لے کے آئیں جو کسی نہ کسی طریقے سے بھی کم ہوئی ہیں،
JUI اور مولانا فضل الرحمان اور پاکستان تحریک انصاف کے بیچ میں کہ دوبارہ کبھی نہ مل سکے، تو سیاست میں ایک دوسرے کو منہ دینا پڑتا ہے ایک دوسرے کو، تو وہ بیسکلی ان کے بتانے کا یہ مطلب ہے۔ عمران خان صاحب کا کل ایک تازہ بیان آیا، اور اس بیان کا ٹلٹ بڑا مزیدار ہے۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ پنجاب حکومت اور پولیس یہ کہہ کر جان چھڑا لیتی ہے، اور یہ بات 200% درست ہے، کرے کوئی بھرے کوئی والی پوزیشن ہے۔ وہ کہتے ہیں پنجاب حکومت اور پولیس یہ کہہ کر جان چھڑا لیتی ہے کہ ہمیں ایسا کرنے کے لیے فوج کہہ رہی ہے۔ بالکل ایسا ہی آن گراؤنڈ یہی بات کی جاتی ہے، یہی بات کی جاتی ہے۔ عمران خان صاحب کہتے ہیں فوج ایک قومی ادارہ ہے، یہ کسی ایک شخص یا پارٹی کی نہیں کا ادارہ نہیں ہے۔ ان واقعات سے ہمارے قومی سلامتی کے ادارے کی بدنامی ہو رہی ہے، تو ہوش کے ناخن لیں۔ اور میڈیا سے متعلق انہوں نے کہا کہ میڈیا پر سنسرشپ نافذ ہے، میرے بیانات نشر کرنے پر مکمل پابندی ہے۔ اس کے علاوہ میڈیا پر ہر قسم کی پابندی کا شکار ہے، کوئی شک نہیں اس میں۔ تحریک انصاف پر ہر طرح مشکل وقت کے لیے ہمیشہ تیار رہتی ہے، اور اس بار بھی تیار ہے۔ رہی بات 24 نومبر کی، تو اس میں شامل ہونا سب پر لازم ہے۔ اگر کوئی نہیں شامل ہوا تو اسے آپ کو جماعت سے علیحدگی اختیار کر لینی چاہیے۔ یہ پوزیشن ہے۔ دیکھیں 400 کنٹینر کچھ کرتے ہیں یا عوامی طاقت کچھ کرتے ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔